पाकिस्तान का क़याम एक ऐसा फैसला था जिसकी बुनियाद दो कौमी नजरिया बनी। सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों ने एक ऐसा मुल्क हासिल करने का फैसला किया जहां वो आजादी के साथ दीन हक का निजाम नाफिज कर सके और अल्लाह के बनाए हुए कवानीन के मुताबिक आजादी के साथ अपनी जिंदगी बसर करें। लेकिन क़याम के बाद जमहूरियत के नाम पर अवाम की सोच तकसीम कर दी गई। ये ड्रामा मुल्क को दीनी हक के निजाम से महरूम करने और पाकिस्तान को अपनी हकीकी मंजिल से दूर करने की मजमूम कोशिशों का हिस्सा थी। इसीलिए पाकिस्तानी अवाम कभी भी मुआशी, समाजी, कानूनी इस्तेहकाम से मुस्तफीद नहीं हो सके। पाकिस्तान के इस कंफ्यूजन ज़दा सियासी निजाम के बारे में हमारे स्कॉलर्स, टीचर्स, उलमा और समाजी माहिरीन की क्या राय है? जब जमहूरियत की बात की जाती है और फिर साथ जब उसके फ्लॉस की बात की जाती है तो उसके जवाब में अमूमन लोग ये समझते हैं कि शायद जमहूरी निज़ाम ही गलत है। तो पहले तो ये बात समझने की ज़रूरत है कि जमहूरियत या जमहूरी निज़ाम गलत नहीं है। बात यह है कि वो जमहूरी निज़ाम या जमहूरियत किस मुआशी निज़ाम के तहत काम कर रहा है। अगर तो मुल्क के अंदर सरमायादारी निज़ाम मौजूद हो तो हम कहते हैं कि ये सरमायादारी जमहूरियत है। और जब सरमायादारी जमहूरियत की बात की जाती है तो इसका मतलब ये होता है कि जमहूर माइनस हो जाते हैं या फिर जमहूर की राय को सरमाए की ताकत मुतासर कर रही होती है। आप इस तरह से देखेंगे तो फिर ज़ाहिरी बात है कि जो सरमायादारी निज़ाम के अंदर खामियां हैं या जिस तरह सरमायादारी निज़ाम इंसानियत के लिए ख़ुद एक चैलेंज बन जाता है, वैसे ही वही सरमायादारी उसूल जमहूरियत के लिए भी चैलेंज बन जाते हैं। तो हमारे इस मौजूदा जमहूरी निज़ाम की सबसे बड़ी खामी ये है कि ये जमहूरी निज़ाम सरमायादारी निज़ाम के ताबे है और ये सरमायादारी उसूलों पे काम कर रहा है और इसका टाइटल तो जमहूरियत है, लेकिन ये जमहूर के लिए कुछ नहीं करता है, बल्कि ये जमहूरी जो हकूक़ हैं उनको एक तरह से ज़ायल करते हुए जो सरमायादारों के हकूक़ हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम कर रहा है। असल में एक बात जो इससे भी ज़्यादा मुश्किल है आवाम के समझने के लिए वो ये है कि जब टाइटल यूज़ किया जाता है जमहूरियत का और वोट का, वहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन आवाम को जिस बात पे धोखा दिया जाता है वो बात ये है कि ये जो सारा प्रोसेस है वो क्या वाकई ही उसमें आवाम की शमूलियत सही मानों में है, क्योंकि वोट कास्ट करना खाली शमूलियत नहीं है या वोट कास्ट करना ही खाली जमहूरियत नहीं है। देखना तो ये है कि जो नुमाइंदे सामने आए हैं उनका अवामी खिदमत का कोई बैकग्राउंड है, जो नुमाइंदे सामने वोट लेने के लिए आए हैं क्या उनकी पार्टी का नज़रिया वाकई अवामी फ़लाह व बहबूद है, क्या उनकी पार्टी का कोई मंशूर वाकई अवामी फ़लाह व बहबूद का है, क्या उन लोगों ने वाकई को किरदार ऐसा अदा किया है कि वो अवामी मसाइल को समझते भी हैं, उनके हल करने की समाजी कोशिशें भी करते रहे हैं और फिर अब जो वो प्रोग्राम रखते हैं वो वाकई ही अवाम की फ़लाह व बहबूद का प्रोग्राम है। और इसी तरह से कि हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं क्या वो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं भी कि नहीं हैं। तो अवाम जब सारे ये सवालात नहीं उठाते हैं और वो इन सवालों से दूर उनको कर दिया जाता है और सिर्फ़ उनको ये कहा जाता है कि जमहूरियत का मतलब आपका वोट कास्ट करना है, तो वहाँ पर सारी बात ख़राब होती है। जिसके लिए वोट कास्ट कर रहे हैं अगर वो अवाम का नुमाइंदा ही नहीं है, उसका जो मयार ज़िंदगी है वो अवाम के मयार ज़िंदगी से हज़ारों दर्जे जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है, उसके जो मसाइल हैं वो अवाम के मसाइल नहीं हैं, उसके जो मुआशी हालात हैं वो अवाम के मुआशी हालात नहीं हैं, उसके जो सियासी हालात हैं वो अवाम के सियासी हालात नहीं हैं, बल्कि वो अवाम पर मुसल्लत होने के लिए अवाम के वोट के ज़रिए से अपने आप को जस्टिफ़ाई करवाता है। तो इसीलिए जो असल बुनियादी चीज़ है वो ये समझने की है कि जब इंसान वोट कास्ट करने जाता है तो वो ये बुनियादी सवाल उठाए कि क्या ये वाकई एक पॉलिटिकल पार्टी है, क्या ये पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन पर पूरे उतरते हैं, क्या इनका कोई सियासी, मुआशी और समाजी नज़रिया है, और वो है तो अगर वो क्या है। फिर जो शख्स आपके सामने वोट मांगने आया है उसका अवामी खिदमत का या अवाम में रहने का क्या रिकॉर्ड है। और फिर ये ज़रूर देखना चाहिए कि उस मुल्क के अंदर जहाँ 90% आबादी जो है वो गुर्बत या गुर्बत के नज़दीक ज़िंदगी गुजार रही है, उसका जो नुमाइंदा है उसका वो तो उसमें से है ही नहीं। वो नुमाइंदा तो उस 1% में से है कि जिसका कोई भी मसला वो मसला नहीं जो अवाम का मसला है। मिसाल के तौर पर आप पाकिस्तान के पार्लियामेंट में कोई बंदा ऐसा नहीं दिखा सकते जो 5 मरले के घर में किसी 10 फुट की गली के रहने वाला हो जिसको पता हो कि वहाँ पर मसला क्या होता है। इनमें से कोई बंदा ऐसा नहीं है जो हॉस्पिटल में जाके पर्ची कटवाता हो और लाइन लगता हो, उसे पता हो कि मसला क्या है।
ان میں سے کوئی نمائندہ ایسا نہیں جس کا بچہ سرکاری اسکول میں پڑھتا ہے اور اس کو پتا ہو کہ اس کا مسئلہ کیا ہے. تو اب اس طرح کے لوگ جب آپ کی نمائندگی کرنے جائیں گے جن کے مسائل وہ ہیں ہی نہیں جو مسائل آپ کے، اور آپ اس کو ووٹ دے کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہمارا مسئلہ حل کریں گے، تو وہ ہمارا مسئلہ حل نہیں کریں گے بلکہ وہ ہمارے ووٹ کی بنیاد پر اپنا مسئلہ حل کرنے چلے جاتے ہیں وہاں پر. آپ دیکھیے کہ پاکستان کی اس لگ بھگ جو 77 ایئرس کی جو تاریخ ہے، اس 77 ایئرس کی تاریخ کے اندر ہر دور کے اندر مذہبی جماعتوں نے جتنے بھی ووٹ لیے، جتنی بھی سیٹس لیں اور جتنا بھی وہ جب بھی پارلیمنٹ میں پہنچے تو ان میں سے ہمیشہ ان سے سسٹم نے فائدہ اٹھایا ہے. کوئی بھی دور ہو، 1947 سے لے کر آج تک جتنے بھی ادوار گزرے ہیں تو مذہبی جماعتوں کی سیاست سے ان سیاسی جماعتوں نے فائدہ اٹھایا ہے جو سسٹم کی جماعتیں ہیں، سسٹم کے لیے کام کر رہی ہیں. تو انڈائریکٹلی مذہبی جماعتیں یہاں پر دین حق کے غلبے کا کام کرنے کی بجائے ہم کہہ سکتے ہیں، جو افسوس کی بات ہے، وہ اسی سسٹم کے غلبے کے لیے کام کر رہی ہیں اور اس سسٹم کے ہاتھ مضبوط کر رہی ہیں. اور عوام کو بھی یہ دھوکہ ہوتا ہے کہ چلو یہ مذہبی سیاسی جماعت ہے، اگر اس کو ووٹ میں دوں گا تو شاید دین حق غالب آ جائے. تو دین حق تو بنیادی طور پر شعور کا نام ہے، دین حق تو بنیادی طور پر سسٹم کو سمجھنے کا نام ہے، اور پھر ووٹ کی بات آتی ہے. تو اسی لیے ہمارا تو یہ خیال ہے کہ جتنی بھی جماعتیں یہاں پر عملی سیاست کر رہی ہیں بیسیکلی وہ سسٹم کی ہی جماعتیں ہیں اور ان کے کام سے سسٹم کو ہی فائدہ پہنچ رہا ہے. بلکہ آپ آسان لفظوں میں عام آدمی کے لیے یہ کہیے کہ ان کے سارے کام کا فائدہ 1% کو پہنچ رہا ہے، جو اس ہماری سوسائٹی کا 1%، اور اگر 1% کسی کو کم محسوس ہو تو اس کو جتنا بھی کھینچ تان لیں گے تو وہ 5% ہے. تو جتنا بھی کام کر رہی ہیں سیاسی جماعتیں یا مذہبی سیاسی جماعتیں یا جو بھی جماعتیں ووٹ کے لیے کام کر رہی ہیں اس ملک کے اندر، وہ بیسیکلی عوام کو صحیح شعور دینے کی بجائے ان کو ووٹ تک محدود رکھتی ہیں اور ان کی ساری طاقت کو استعمال کرتی ہیں اس 5% طبقے کی خوشحالی کے لیے اور ان کے مفادات کے حصول کے لیے، نہ کہ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ دین حق یہاں پر غالب آ جائے یا واقعی کوئی دین کا نظام اس ملک کے اندر قائم ہو جائے. اس جدید دور میں ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی مہربانی ہے تمام انسانوں پر کہ اللہ نے انسان کے ذہن کی گرہیں کھولی ہیں اور وہ ٹیکنالوجی آج ہمارے پاس ہے کہ جس کے ذریعے سے معلومات تک رسائی اور اس طرح معلومات کا حصول اور معلومات کی ویریفیکیشن، یہ سارا پروسیس بہت آسان ہو گیا ہے. ہمارے نوجوان کی یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ آج وہ جس 4G اور 5G انوائرمنٹ کے اندر زندہ رہ رہا ہے اور جہاں پر اس کے پاس ملٹی موڈیلٹی گیجٹس موجود ہیں یا آپ کے یہ موبائل فون کی فارم میں جو اس کے پاس گیجٹ موجود ہے، اس کو وہ ایفیکٹولی یوز کرے. ہم جتنی بھی گفتگو اب آپ کے ساتھ کر رہے ہیں تو اسی گفتگو کی بنیاد پر اس کو سمجھنا چاہیے کہ کیا اس نے خود کبھی اسی موبائل فون پہ بیٹھ کے ایک پولیٹیکل پارٹی کی ڈیفینیشن کو ڈھونڈا ہے؟ کیا اس نے اسی موبائل فون کو استعمال کرتے کبھی دین حق کی ڈیفینیشن کو ڈھونڈنے اور سمجھنے کی کوشش کی ہے؟ کیا اس نے اسی موبائل فون کو استعمال کرتے ہوئے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے کی کوشش کی ہے؟ کیا اس نے اسی موبائل فون کو استعمال کرتے ہوئے اس ملک میں آنے والے بجٹ کے ڈاکومنٹ کو دیکھا ہے؟ یا اسی طرح سے کیا اس نے جو انفارمیشن یا معلومات ووٹ کے حوالے سے، جمہوریت کے حوالے سے، سسٹم کے حوالے سے ہمارے میڈیا پر آتی ہے، اسی کو پڑھنے اور اس کا تجزیہ کرنے کی کوشش کی ہے؟ کیونکہ جب تک ہم یہ کام نہیں کریں گے اس وقت تک ہمارے پاس انفارمڈ ووٹرز نہیں پیدا ہوں گے، اور جب تک آپ کے پاس انفارمڈ ووٹرز نہیں ہوں گے کہ جن کے پاس پوری معلومات ہوں گی، اس وقت تک ان کے جو ووٹ کاسٹ کرنے کا عمل ہے یا جمہوری نظام میں شامل ہونے کا عمل ہے وہ بیسیکلی پروپیگنڈا بیسڈ ہے. اب میڈیا ظاہری بات ہے جب پروپیگنڈا کرتا ہے کسی بھی پارٹی کے حق میں، وہ پارٹی ABCD کوئی بھی ہو، تو عوام دیکھتی ہے کہ جس کے حق میں پروپیگنڈا زیادہ ہو رہا ہے اور جس کی اینگلنگ اور فریمنگ بہتر ہو گئی ہے تو عوام اس کے پیچھے چل پڑتی ہے. کیونکہ جو یونیورسٹی کا نوجوان ہے اور پاکستانی جو یونیورسٹیز ہیں اس میں ابھی بھی جو نوجوان پڑھ رہے ہیں ان کے اندر بڑی صلاحیت موجود ہے. وہ یونیورسٹی کا نوجوان پروپیگنڈا کا شکار مت ہو، وہ یونیورسٹی کا نوجوان اس چیز کا شکار مت ہو کہ جس پارٹی کی، جس گروہ کی، جس بھی نظریے کی بظاہراً پروموشن کی جائے تو وہ اس کو سچ سمجھنا شروع ہو جائے، بلکہ وہ خود تھوڑی دیر کے لیے ایک باشعور نوجوان بنتے ہوئے یہ سوچے، اس کو پرکھے، اس کو دیکھے اور اس چیز کا فیصلہ کرے کہ اگر میں اس ملک کے پولیٹیکل پروسیس میں شامل نہیں ہوتا ہوں تو یہ بات بھی غلط ہے، اور اگر میں بغیر سوچے سمجھے شامل ہوتا ہوں تو یہ اس سے زیادہ غلط بات ہے. تو اسی لیے سوچ سمجھ کر، باشعور ہو کر، معلومات کا تجزیہ کر کے، اس کی ویریفیکیشن کر کے، کیونکہ بے شمار آلٹرنیٹیو سورسز موجود ہیں،
ان آلٹرنیٹیو سورسز پر اپنی انفارمیشن کو چیک کر کے پھر ان چیزوں کو گفتگو میں لا کر اس کے بعد ایک پولیٹیکل ڈیسیژن کرے اور کسی پارٹی کو یا کسی جماعت کو جا کے ووٹ دے. جب ہمارے پاس ایسی انفارمڈ یوتھ ہوگی تو پھر آپ دیکھیں گے کہ اس ملک کے اندر جو پولیٹیکل فیصلے ہوں گے یا پولیٹیکل پروسیس ہے یا ایون ووٹنگ اور ڈیموکریسی کا پروسیس ہے وہ ریفائن ہوگا. ورنہ ہر 5 سال کے بعد ایک گروہ ایمرج ہوگا اور جس گروہ کے پاس زیادہ پیسہ ہے، جس گروہ کے پاس زیادہ طاقت ہے، جس گروہ نے اس پورے مقتدرہ کے سسٹم کو ہائی جیک کر لیا ہے یا اس کو مینج کر لیا ہے، وہ پروپیگنڈا کو بھی مینج کر لے گا اور اس طرح نوجوان بھی مینج ہو جاتا ہے. مغرب نے تو ویری سمارٹلی اپنے معاشرے سے غلامی اور غلامانہ سوچ کا خاتمہ کر دیا، لیکن ان کے جمہوری نظام کے اندر پلنے والے ہمارے سیاستدان مغرب کی غلامی سے نہیں نکل سکے اور اقتدار کے حصول کے لیے اللہ کی مدد، عوام کی خدمت اور اپنے کردار سے زیادہ دوسری قوتوں پر بھروسہ کرتے ہیں. مگر ناداں یہ بھول جاتے ہیں کہ انسان نہ کسی کو اقتدار دے سکتا ہے نہ چھین سکتا ہے. یہ اختیار تو صرف اللہ رب العزت کا ہے جو حاکم حقیقی ہے.